हेलो व्यूवर्स, मेरे दोस्तों, सज्जनों और बेलियों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करता हूं कि सब खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे और अच्छे अच्छे काम कर रहे होंगे और अपनों और बेगानों की हेल्प भी कर रहे होंगे और एक दूसरे से जो गिला है वो भी ख़त्म कर रहे होंगे। अगर ख़त्म नहीं किया अभी तक एक दूसरे से गिला, तो काइंडली आप एक दूसरे से सुलह कर लीजिए, क्योंकि एक दूसरे को, एक दूसरे की गलती को माफ़ कर देना बहुत बड़ी बहादुरी का काम है ये। तो चलते हैं अपने पॉइंट की तरफ। आज का मेरा टॉपिक, जैसा कि आपको मालूम है, सर्दी का सीज़न स्टार्ट है। दिसंबर की आज 16 तारीख हो गई है। काफ़ी धुंध भी होती है सुबह के टाइम, रात के टाइम भी, और काफ़ी ओस भी पड़ती है। काफ़ी गीलापन होता है हवा में, ह्यूमिडिटी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। तो इस वीडियो में मैं दो टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश करूँगा, जिसमें मेरा एक टॉपिक तो सर्दी से आपके प्लांट को प्रोटेक्शन कैसे आपने करनी है उसके बारे में, और दूसरा आपके प्लांट की प्रूनिंग करने के बारे में होगा। एक प्रूनिंग के बारे में और एक सर्दी के सीज़न में प्रोटेक्शन करने के बारे में आपके जो प्लांट्स हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट टॉपिक लेते हैं। आपके पौधे को ठंडक से बचाने के लिए अक्सर पौधे, बल्कि अक्सर पौधे नहीं, दरख्त भी सर्दी के मौसम में अपनी ग्रोथ तकरीबन 95% रोक देते हैं। नए पत्ते उनके नहीं निकलते। सर्दी के सीज़न में उनके पत्ते झड़ भी जाते हैं, सिर्फ टहनियाँ बाकी बचती हैं। तो कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनकी केयर भी करनी पड़ती है। अगर सर्दी से उनको ना बचाया जाए तो वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, पत्ते देना बंद कर देते हैं और उनकी ग्रोथ रुक जाती है और जड़ें भी उनकी ख़राब हो जाती हैं। तो आप ये पिक्चर आप चेक कीजिए। इस पिक्चर में ये बताया गया है कि सर्दी के सीज़न में आप अपने पौधों को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं धुंध से, क्योंकि जो आउटडोर प्लांट होते हैं उनको डायरेक्ट जो सन के नीचे होते हैं, स्काई के नीचे होते हैं, तो आसमान से जो ओस पड़ती है रात के टाइम वो डायरेक्टली पत्तों के ऊपर पड़ती है, पौधों के ऊपर पड़ती है, जो डैमेज करती है पत्तों को और वो झड़ जाते हैं पत्ते। ऐसे में इनको आप किसी प्लास्टिक रैप से या जालीदार कपड़ा जो होता है, नेट होता है, उनको उसके थ्रू आप इनको कवर कर दीजिए, ताकि डायरेक्ट जो ओस है वो उनके ऊपर ना पड़े, तो आपके जो प्लांट हैं वो ना मुरझाएं। तो आप ये पिक्चर चेक कीजिए आप, इसमें भी एक ट्रिक बताया गया है आपने कैसे उनको प्रोटेक्ट करना है। इससे आप जो प्लास्टिक रैप होता है, प्लास्टिक से कवर साइडों पर कर दिया जाता है और इससे भी काफ़ी प्रोटेक्शन मिलती है सर्दी के सीज़न में। क्योंकि इसकी रीज़न ये है कि जब सर्दी ज़्यादा होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड कम हो जाता है और ऑक्सीजन काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। सांस लेने में आसानी होती है सर्दियों में, तो इसलिए पौधों के लिए वो नुकसानदेह होती है, क्योंकि पौधों ने कार्बन डाइऑक्साइड छोड़नी होती है। वो जो आपको पत्ते और टहनियाँ नज़र आती हैं वहाँ से वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं। तो सर्दी के सीज़न में काफ़ी हद तक जो है ऑक्सीजन ईज़ी हो जाती है। तो इसलिए प्लांट के जो पत्ते होते हैं वो अपनी ग्रोथ रोक देते हैं, क्योंकि उनको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होती है। ऐसा सर्कल एक बना हुआ है, कुदरत ने बनाया हुआ है। पौधे को कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होती है और वो ऑक्सीजन जनरेट करके उसको कन्वर्ट करके उसको ऑक्सीजन में हमको मुहैया करते हैं, हमको देते हैं, जिससे हम सांस लेते हैं अपने माहौल में। तो सर्दी के सीज़न में कार्बन डाइऑक्साइड बनना कम हो जाती है ज़मीन के अंदर, मिट्टी के अंदर, क्योंकि वो हीट नहीं होती। जब हीट नहीं होगी मिट्टी के अंदर, आपके गमले के अंदर, तो वो जड़ों को, पौधे की रूट्स को कार्बन डाइऑक्साइड बनाने में दिक्कत पैदा होगी। तो दिक्कत पैदा होगी तो वो पत्तों को और टहनियों को कार्बन डाइऑक्साइड नहीं दे पाएंगी जड़ें, और मिट्टी उसकी इसलिए ऑक्सीजन नहीं बन पाएगी पत्तों से, तो पत्ते भी कमज़ोर पड़ जाते हैं और झड़ना शुरू हो जाते हैं। अब ये पिक्चर आप चेक कीजिए, इसमें भी एक ट्रिक बताया गया है कि आप उसको कैसे बना सकते हो, प्रोटेक्शन कर सकते हो। इसके नीचे जाली लगाई गई है पाइप की, पीवीसी पाइप है ये। इसकी थ्रू उन्होंने एक झोंपड़ी सी बना दी और उसके ऊपर जो प्लास्टिक रैप है उसको बिछा दिया, ताकि डायरेक्ट जो ओस है पत्तों के ऊपर या पौधों के ऊपर ना पड़े। तो इससे भी ग्रोथ जो है ना वो रुक जाती है, जो डायरेक्ट पड़ती है। तो
तो अब ये भी पिक्चर आप चेक कीजिए, इन्होंने भी अच्छा आइडिया दे दिया है किस तरह आप अपने पौधे को प्रोटेक्शन दे सकते हैं। ये तो ज़मीन के अंदर पौधों के लगाने के बारे में है कि आपके पास गार्डन हो, ज़मीन में पौधे लगे हुए हों तो उनको कैसे आपने कवर करना है। अब ये पिक्चर आप चेक कीजिए, ये भी मट्टी ज़मीन के अंदर ही है, लेकिन ये आपके लिए एक ट्रिक है, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। कोई आप शॉपिंग बैग ले लीजिए बड़े साइज़ का, उसको भी आप पौधे के ऊपर चढ़ा दीजिए। तो इससे ये घबराने की ज़रूरत नहीं कि आपका पौधा मुरझा जाएगा, उसको हवा चाहिए, उसको नमी चाहिए। ऐसा नहीं है, सर्दी के मौसम में ग्रोथ वैसे ही पौधों की 95% जो है ना वो रुक जाती है, नए पत्ते नहीं निकलते। तो हम भी कहते हैं कि पत्ते क्यों नहीं निकल रहे, तो वजह यही होती है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो मिट्टी के अंदर नहीं बन पाती सर्दी की वजह से। तो इस वजह से उनकी ग्रोथ जो है ना वो रुक जाती है। ऐसे में आप उनको हीट दें, टेम्परेचर 32 सेंटीग्रेड पर अगर रह सकता है आपसे, आप उसको मैनेज कर सकते हैं, लेकिन मुश्किल होता है मैनेज करना, क्योंकि एक वाइड एरिया में, वाइड प्लेस में आप टेम्परेचर को लेवल में और डाउन या अप नहीं कर सकते। ऐसे में हमको पौधों के लिए शॉपिंग बैग यूज़ करना पड़ता है, प्लास्टिक रैप यूज़ करना पड़ता है, ताकि उसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो पैदा हो सके। तो ये भी है, एक ट्रिक है। तो अब ये पिक्चर आप चेक कीजिए, जो ये सर्दी के सीज़न की है। सर्दी के सीज़न में काफ़ी हद तक ना जो ग्रोथ है वो रुक जाती है। तो ग्रोथ जब रुक जाती है तो आप उसको शॉपिंग बैग से कवर कर दीजिए गमले को। तो गमले को अगर कवर कर सकते हैं आप किसी ऐसे ट्रिक से, पत्तों के साथ भी अगर शॉपिंग बैग आपका या प्लास्टिक रैप टच होता है तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है कि पौधे को कोई ख़राबी पैदा होगी। इससे पौधे को कुछ नहीं होगा, क्योंकि वैसे ही इसकी ग्रोथ तो वैसे ही नहीं बढ़नी। तो प्लास्टिक रैप लगाने से फ़ायदा हमें ये मिलेगा कि पौधा जो है ना वो मुरझाएगा नहीं, मरेगा नहीं, उसके पत्ते जो वो स्टैंड रहेंगे, गिरेंगे नहीं। नहीं तो सर्दी के सीज़न में आपने अक्सर देखा होगा, जो पत्ते हैं ना वो बिल्कुल किसी हद तक ना गिर जाते हैं। बाजू का तो 100% ही पूरे के पूरे जो पत्ते हैं वो गिर जाते हैं। तो अब ये आपको कंसेप्ट थोड़ा क्लियर हुआ कि आपने कार्बन डाइऑक्साइड पौधे को चाहिए होती है, आपके पौधे को उसने जनरेट करके, उसको कन्वर्ट करके ऑक्सीजन में हमको देनी होती है, इंसानों को देनी होती है, जानवरों को देनी होती है, जिससे हम सांस लेते हैं, अपने माहौल में सांस लेते हैं। तो काफ़ी हद तक जो पौधे हैं वो हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा हैं। अगर पौधे ना हों तो हम भी नहीं हो बच सकते, क्योंकि पौधों ने ही हमें ज़िंदगी देनी है। इसलिए पौधों को आप पालिए और अपने घर में रखिए। आपके घर की खूबसूरती में भी इजाफ़ा करते हैं वो, और काफ़ी खूबसूरत भी दिखते हैं। तो आपके हाई ब्लड प्रेशर के लिए भी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो अब चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। जो दूसरा टॉपिक है वो है प्रूनिंग के बारे में। प्रूनिंग होती क्या है? प्रूनिंग होती क्या है? प्रूनिंग असल में कहते हैं काट छांट को। काट छांट मीन के बेफजूल। आप ये पिक्चर पहले चेक कर लीजिए, इससे थोड़ा सा आपको कंसेप्ट क्लियर होगा। ये बिफ़ोर प्रूनिंग है और आफ्टर प्रूनिंग है। आफ्टर प्रूनिंग में आप देख लीजिए जो टहनियाँ हैं वो काफ़ी हद तक कम है, और जो बिफ़ोर प्रूनिंग है पहले वाली, उसमें आप देखिए उसमें काफ़ी हद तक टहनियाँ मौजूद हैं। तो हम प्रूनिंग करते क्यों हैं, उसकी रीज़न ये होती है कि बिला वजह की खुद ब खुद जो उग पड़ती हैं ना ब्रांचेज़ और शाखें, जो अपने ही हिसाब से दाएं बाएं ऊपर नीचे को बढ़ जाती हैं, तो हम उसको काट देते हैं, उसको एक शेप दे देते हैं। शेप देने से और काट देने से ये नहीं होता कि पौधा आपका मुरझा जाएगा या ख़त्म हो जाएगा या मर जाएगा। ऐसा ये काफ़ी ये मैंने सर्च की है कि काफ़ी लोगों में ये पाया जाता है, हम पौधे के पत्ते या टहनियाँ काट देंगे तो पौधे में बचा क्या, उसमें तो जान ही नहीं रही, वो मर जाएगा। ऐसा उनका कॉन्सेप्ट जो है ना वो बिल्कुल रॉन्ग है। जो सही तरीका है उसकी प्रूनिंग कर देंगे आप। काट दें अगर शाखों को, बिला वजह की शाखों को काट देते हैं, तो उसकी जो नीचे से ट्रंक होता है, जो तना होता है पौधे का, वो स्ट्रॉन्ग होता है, उसमें पावर ज़्यादा आती है, तो वो मोटा ताज़ा होता है, जिससे वो उसके ऊपर जो जड़ें होती जो ब्रांचेस होती हैं वो जल्दी प्रोड्यूस होती हैं, जल्दी लेंथी होती हैं, लंबी होती हैं। तो साल के बाद प्रूनिंग करनी पड़ती है।
تو آپ یہ دیکھ لیں آپ کہ بیفور پروننگ کے اوپر جو درخت بنا ہوا ہے اس میں کافی حد تک ٹہنیاں ہیں سینٹر میں، اور آفٹر پروننگ جب پروننگ کر لیتے ہیں ہم، کانٹ چانٹ کر لیتے ہیں، کاٹ دیتے ہیں جو بلا حساب کی جو شاخیں ہوتی ہیں، تو اس کے بعد آفٹر پروننگ پکچر آپ چیک کیجئے کہ اس میں کافی حد تک کم کر دی گئی ہیں۔ اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے پودے کی گروتھ میں، پودے کے جو فروٹ لگنا ہوتا ہے، پودے کو پھل لگنا ہوتا ہے، وہ بہت جلدی لگتا ہے اور بڑے سائز کا ہوتا ہے پروننگ کرتے رہنے سے۔ اب یہ پکچر نمبر 2 آپ چیک کیجئے، اس میں بھی پورا طریقہ بتایا گیا ہے کہ اسپرنگ کے موسم میں کیسا رہے گا، سمر میں کیسا رہے گا، ونٹر میں کیسا رہے گا۔ تو اسپرنگ آپ چیک کر لیجئے، بہار کے موسم میں ایک فرض کریں آپ نے پودا لگا لیا، بہار کا موسم آئے گا جنوری کے بعد میں، یہ دسمبر ہے، جنوری کے بعد میں، فیبرری کے سٹارٹ میں اور اینڈ میں، مارچ کے سٹارٹ میں آپ مان لیجئے کہ بالکل زبردست موسم ہوتا ہے بہار کا، نئے نئے پودے پھوٹتے ہیں، نئے نئے پلانٹس جو پتے نکالتے ہیں۔ تو یہ لگایا پروننگ، یہ اسپرنگ کے سیزن میں، بہار کے سیزن میں جو پودا لگایا، اور پکچر کے اوپر درخت بنے ہوئے ہیں، پودے بنے، اور نیچے ان کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں موسم کے۔ تو سمر میں آپ دیکھیے یہ اتنا بڑھ گیا، اور اس کے بعد ونٹر میں اس کی پروننگ کر دی گئی۔ تو یہ کافی حد تک جو ہے نا چھوٹا دکھنے کو لگتا ہے، لیکن اصل میں یہ چھوٹا دکھنے میں لگتا ہے، اس میں پاور بہت زیادہ ہوتی ہے اگلے سیزن میں آنے کے لیے۔ تو جیسے ہی موسم بدلتا ہے، سمر آتا ہے، گرمی کا سیزن آتا ہے، تو گرمی کے سیزن میں بہت زبردست پودوں کی گروتھ بڑھتی ہے، دائیں بائیں اوپر نیچے کو شاخیں نکلتی ہیں، پھول لگتے ہیں۔ تو پھر جیسے ہی ونٹر آتا ہے تو اب یہ آپ چیک کر لیجئے، ونٹر کے ہم نے پروننگ کر دیتے ہیں، 95% جو ہے نا وہ پروننگ کرنی چاہیے، کانٹ چھانٹ کرنی چاہیے، جو بلا حساب کی جو شاخیں بڑی ہوتی ہیں۔ تو ونٹر کے پروننگ کرنے سے یہ ایک ڈنڈی سی صرف بچی، نیچے سے ایک ٹرنک آپ دیکھ رہے ہیں کتنا موٹا ہو رہا ہے اس کا، ونٹر پروننگ کا جو اوپر والی سائڈ ہے نا، ایئر 2 جہاں لکھا ہوا ہے اس کے نیچے جو ونٹر پروننگ ہے اس کا تنا کافی موٹا ہے، اوپر سے ایک جو انہوں نے چھوڑی ہے، باقی سب کاٹ دی ہیں۔ اور نیچے آپ دیکھیے لیفٹ سائڈ پر سمر والی پکچر، تو سمر والی پکچر میں پھر سے وہ سمر گرمی کے سیزن کو بولتے ہیں، اور سمر میں کافی جو گروتھ پودے کی بڑھی، اور اس کا نیچے والا ٹرنک آپ دیکھ لیں کافی حد تک بڑھ گیا۔ تو یہ ایک سمجھانے کے لیے آپ کو آئیڈیا کے طور پر آپ کو یہ پکچر میں نے شو کروائی ہے، تاکہ آپ کو ایزی سمجھ لگ سکے کہ فائدہ کیا ہے پروننگ کرنے کا۔ پروننگ کرنے سے پودے میں جان آتی ہے، اس کی روٹس نئی پروڈیوس ہوتی ہیں، اوپر والی شاخیں اچھی موٹی تازی ہوتی ہیں، اور پھول اور پتے بھی شائنلی نکلتے ہیں۔ تو ایئر 3 میں دیکھیے آپ ونٹر پروننگ میں، تو ونٹر پروننگ میں سردی کے سیزن میں ہم نے جو ہے نا وہ پھر سے کانٹ چھانٹ کر دی، اس کے پتے تو ویسے ہی سردی کے موسم میں جڑ جاتے ہیں، تو ٹہنیاں بچتی ہیں، تو ٹہنیوں کی ایک شیپ دینی پڑتی ہے جو لیفٹ رائٹ جو ہے نا وہ برابر نہ ہوں۔ اب آپ چیک کیجئے یہ لیفٹ رائٹ اپوزٹ کوئی بھی آپ کو یہ شاخ، کوئی آپ کو برانچ اپنے جو اپوزٹ ہے وہ نظر نہیں آئے گی، ایک دوسرے سے وہ میل نہیں کھا رہی ہیں۔ تو اوپر سے نیچے کچھ انچ کا فاصلہ ہوتا ہے، لیفٹ میں اور رائٹ میں کچھ انچ کا فاصلہ ہے، 6 to 10 انچ کا فاصلہ ہوتا ہے۔ تو اس سے یہ اچھا پودے کی پروننگ اچھی مانی جاتی ہے، یہ اس سے جو ہے نا ہر کسی برانچ کو مین ٹرنک سے ایک جیسی خوراک مل رہی ہوتی ہے۔ تو سردی کے سیزن میں پھر سے یہ پروننگ ہو جاتی ہے۔ اب آپ پہلی والی پکچر کو دیکھ لیں، اسپرنگ والی، بہار والی جو پودا تھا، اور اب لاسٹ والی اب دیکھ لیں ونٹر میں کتنا فرق پڑتا ہے۔ 3 سال میں یہ پروسیس انہوں نے 3 سال کا بتایا گیا ہے کہ 3 سال میں اتنا ہو جائے گا آپ کا۔ تو یہ تو آپ کو کنسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اور اب یہ پکچر بھی آپ چیک کیجئے، پروننگ کی اگر سمجھ نہیں لگی تو پروننگ کرنا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پروننگ کاٹنا، ہم کاٹ دیتے ہیں جو بھی برانچز ہمیں بری لگتی ہیں یا ادھر ادھر کی اگی ہوتی ہیں ان کو کاٹ دیتے ہیں، ہم اس کو پروننگ بولتے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ کا جو سردی کا سیزن سٹارٹ ہوتا ہے، جنوری سٹارٹ ہوتی ہے نا، تو کافی سردی جو اور بڑھ جاتی ہے، تو آپ کے جو پودوں کے تمام پتے جھڑ جاتے ہیں، چاہے وہ گلاب ہو، چاہے وہ موتیا جس کو جاسمین بولتے ہیں، چاہے وہ باسل کا ہو جس کو نیاز بو بولتے ہیں، چاہے وہ تلسی کا ہو اس کو بھی ہولی باسل کے نام سے جانا جاتا ہے، کسی بھی قسم کا، یہاں تک کہ جو زیتون اولیو کا جو پلانٹ ہوتا ہے، درخت ہوتا ہے، اس کے پتے بھی جڑ جاتے ہیں اور ٹہنیاں باقی بچتی ہیں۔ ہارڈ سے ہارڈ بھی جو پودا ہوتا ہے جس کے پتے بہت سخت ہوتے ہیں وہ بھی جڑ جاتے ہیں سردی کے سیزن میں۔ تو کچھ اس طرح سے صرف ٹہنیاں ہی بچتی ہیں۔
تو اس میں پریشانی کی بات نہیں ہوتی. یہ رائٹ ٹائم ہوتا ہے، یہ صحیح ٹائم ہوتا ہے اس کی پروننگ کرنے کا جو ادر برانچز ہوتی ہے. اب یہ آپ پکچر میں چیک کیجئے، آپ کو پورے کی پوری جو اس کا ٹرنک ہے اور اس کی جو برانچز ہے وہ ویزیبل ہو رہی ہیں آپ کو. اب آپ کا مائنڈ صحیح کام کر رہا ہوگا کہ کون سی شاخ ہم کاٹیں اور کون سی چھوڑ دیں، اسی کو پروننگ بولتے ہیں. تو جیسے ہی پھر جنوری کا مہینہ ختم ہوگا، فیبرری کے اسٹارٹ میں یا فیبرری کے اینڈ میں جب سردی تھوڑی سی کم ہو جاتی ہے، اس کو بہار کا موسم بولتے ہیں. تو بہار کا جیسے ہی موسم آتا ہے، اب یہ پکچر آپ چیک کیجئے، اس جو صرف لکڑی ہی بچ جاتی ہے سردی کے موسم میں. تو بہار کا موسم آتے ہی سردی کم ہوتے ہی جیسے گرمی کی شروعات تھوڑی سی ہوتی ہے، تو پودے اپنے پتوں کو دوبارہ سے شوٹنگ ان کی نکالنے لگ جاتے ہیں. تو پوری کی پوری ٹہنیوں پر چھوٹے چھوٹے پتے آپ کو نظر آتے ہیں، جو دکھنے میں بہت پیارے لگتے ہیں اور خوبصورت دکھتے ہیں. اب یہ سیزن پروننگ کرنے کا نہیں ہے، اب یہ ان کا گروتھ کا ہے. آپ میرے بات کو سمجھ رہے ہوں گے. پہلے جو پودا اگایا جاتا ہے اس ٹائم اس کو پروننگ نہیں کی جاتی، سیزن کے حساب سے ہوتا ہے. اب جیسے انسان کا بچہ ہے، ہمارے بچے ہیں، جب وہ پیدا ہوتا ہے تو تھوڑے سے عرصے کے بعد ہم بال اس کے اتارتے ہیں، تھوڑا سا اور بڑا ہوتا ہے پھر بال اتارتے ہیں. یہ نہیں کہ ہم ڈیلی بیس پر اس کے بال اتارتے رہتے ہیں. اب تھوڑا سا بڑا ہوگا، اس کے کپڑے چھوٹے ہو جائیں گے، بڑے پہنائیں گے ہم. یہی حساب پودوں کا بھی ہوتا ہے. تو جو پروننگ کا سیزن ہوتا ہے وہ فل ٹھنڈ کے موسم میں، فل سردی کے موسم میں سٹارٹ ہوتا ہے. تو اب بہار کا موسم آ گیا، تو بہار کے موسم میں آپ پروننگ نہیں کریں، کیونکہ وہ گروتھنگ سٹیج ہے اس کی. وہ موسم گروتھ کرنے کا ہے، بڑھنے کا ہے، پتے نکالنے کا ہے. تو اس میں آپ کاٹ بھی سکتے ہیں لیکن پروننگ نہیں کی جاتی. جب بہار کا موسم آتا ہے اس ٹائپ کے پتے نکلتے ہیں. اب یہ پکچر آپ چیک کیجئے، اس کے جو بیک میں ہیں وہ اسٹیمپ جو ہے وہ خالی ہیں. جیسے ہی بہار آئے گی، پتہ نہیں کہاں سے وہ چھوٹے چھوٹے شوٹنگ اس کی پودوں کے اوپر سے پتے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، جہاں ہمارا ذہن و گمان بھی نہیں ہوتا کہ لکڑی کے اوپر یہاں سے بھی پتا نکل آئے گا. تو بہار کا موسم آتے ہی جگہ جگہ سے چھوٹے چھوٹے پتے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کو بہار کا موسم بولتے ہیں، اس میں آپ کانٹ چھانٹ نہیں کر سکتے. تو ہاں، یہ بھی میں کنسیپٹ آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ سردی کے سیزن میں پانی آپ تقریباً نہ ہونے کے برابر دیں اپنے پودے کو، کیونکہ آلریڈی جو آپ کی مٹی ہے گملے کی یا زمین کی مٹی ہے، وہ موئسچر اس میں بہت حد تک موجود ہوتا ہے. تو اس کو آپ اوپر سے اور پانی اگر دے دیں گے تو اس کی روٹس میں نا پہلے سے ہی کاربن ڈائی آکسائڈ نہیں بن رہی، تو آپ نے اور پانی ڈال دیا، زمین اور ٹھنڈی ہو گئی، تو مزید آپ کے جو روٹس ہیں وہ پروڈیوس نہیں کر پائیں گے، ان کو ہیٹنگ نہیں مل پائے گی. کیونکہ بعض ایسے بھی دن کئی دن ایسے کئی ہفتے بھی ایسے بھی آتے ہیں سردی کے سیزن میں کہ سورج ہم کو دکھتا ہی نہیں، بادل ہی چھائے ہوتے ہیں، دھند ہی چھائی ہوتی ہے. تو ایسے میں اگر ہم پانی بھی دیتے رہیں ساتھ میں، تو روٹس جو ہیں ہم پودے کی، کسی بھی قسم کا پودا ہو، سب سے خاص طور پر روز پلانٹ جو آپ کے گلاب کا پودا ہے، اس کے بارے میں کیئر کرنے کے لیے بہت سینسیٹیو سیزن ہوتا ہے. وہ اوور واٹرنگ نہ کی جائے، نہیں تو ان کی روٹ جو ہیں وہ جلنا شروع ہو جائیں گی، تو سوکھ جائیں گی، بلیکش ہو جائیں گی، ان کو فنگس کھا جائے گا، تو پودا آپ کا مر جائے گا. سردی کے موسم میں نہ ہونے کے برابر آپ پانی دیجئے. اگر آپ کی اوپر والی مٹی ڈرائی بھی ہو گئی ہے تو آپ کو پریشانی لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ موسم میں اور ماحول میں اور سیزن کے حساب سے ان دنوں میں، سردیوں کے سیزن میں ہوا میں بہت نمی موجود ہوتی ہے. کافی حد تک ہوا بھی کافی موئسٹ ہوتی ہے. اب رات کو آپ کو چیز رکھ دیتے ہیں باہر آسمان کے نیچے، تو صبح اٹھ کے دیکھتے ہیں تو وہ گیلی ہوئی ہوتی ہے. اس کا مطلب کہ ہوا میں کافی حد تک نمی موجود ہے، جو پودے سردیوں کے سیزن میں بھی اوپر سے لیتے رہتے ہیں. اس لیے ہمیں زیادہ پانی دینے کی ضرورت نہیں ہے پودوں کو. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت زبردست اچھی لگی ہوگی، آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہوگا. میں نے یہ 19 سے 20 منٹ کی جو ویڈیو بنائی ہے، یہ اس میں 3 مہینے یا 3.5 مہینے میں نے کور کر دیے ہیں. آنے والے 3 مہینے میں نے کور کر دیے ہیں اس 20 منٹ کے اندر. تو آنے والے جو 3 مہینے ہیں اس میں آپ میری ویڈیو کے حساب سے، میری گائیڈ لائن کے حساب سے آپ چلیں گے تو آپ کے پلانٹس جو ہے نا وہ اچھے رہیں گے. آپ پروننگ ہر قسم کے پودے کی کر سکتے ہیں، کسی بھی قسم کے پودے کی. ایلو ویرا کی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ ایلو ویرا تو آلریڈی
پہلے ہی سلائی سے ایک بنے ہوتے ہیں، ان کی شیپ پہلے سے قدرتی طور پر ہی ان کی شیپ جو ہے نا وہ صحیح ہوتی ہے۔ تو باقی ہر قسم کے پودے کی آپ رولنگ کر سکتے ہیں، ان کی شیپ دے سکتے ہیں، کاٹ چھانٹ کر سکتے ہیں سردی کے سیزن میں۔ تو میری ویڈیو کو آپ مزید بہت زیادہ اپنے سوشل میڈیا فیس بک، ٹویٹر اور گوگل پلس پر شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، پبلکلی شیئر کریں، تاکہ میری ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھنے کے لیے سوری آپ کی انفو میں بھی کافی اضافہ ہوا ہوگا۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے گڈ بائے، سی یو اینڈ ٹاٹا۔